ہمارا مجدد کون؟ اعلی حضرت. اور دیوبندیوں کا مجدد؟ تھانوی. اب دعویٰ یہ ہے کہ دونوں ایک مدرسے میں پڑھتے تھے. آئیے سب سے پہلے دیکھیں اعلی حضرت کی ولادت کب ہوئی، اعلی حضرت پیدا کب ہوئی. یہ کتاب ہے حیات اعلی حضرت. اعلی حضرت کے سب سے چہیتے شاگرد اور خلیفہ حضرت علامہ ملک العلماء ظفر الدین بہاری رحمۃ اللہ تعالی، انہوں نے اعلیٰ کی زندگی پہ کتاب لکھی. اعلیٰ کی زندگی کے حالات پر سب سے مسترد اور معتبر کتاب مل پائی جاتی ہے یہ. اس میں اعلیٰ کی ولادت کے تعلق سے لکھتے ہیں کہ مولوی احمد رضا خان صاحب بریلوی سلمہ اللہ تعالی بن مولوی نقی علی خان بن مولوی رضا علی خان متوطن بریلی روہل کھنڈ نے بتاریخ 10 دہم یعنی 10 تاریخ کو، یعنی شوال بروز شمبا 1272 ہجری عرصہ دنیا میں قدم مبارک رکھا. اعلی حضرت کی المختصر کہوں، 10 شوال 1272 ہجری کو اعلی کی پیدائش ہوئی. سن کو یاد رکھے، کون سے سن میں پیدا ہوئے؟ 1272 میں اعلی حضرت کی پیدائش ہوئی. آئیے اشرف علی تھانوی کب پیدا ہوتے ہیں. یہ اشرف علی تھانوی کے شاگرد اور خلیفہ حضرت خواجہ عزیز الحسن غوری مجذوب، انہوں نے کتاب لکھی جس کا نام ہے اشرف السوانح، ادارہ تالیفات اشرفیہ، تھانہ بھون یو پی، ضلع مظفر نگر سے کتاب چھپی انہیں کے ادارے سے. یہاں لکھا ہوا بھی ہے کہ اکابر خلفاء حکیم الامت حضرت تھانوی، تھانوی کے سب سے بڑے خلفاء. یہ تھانوی صاحب کے زندگی کے حالات لکھتے ہیں اور پھر تھانوی کی پیدائش کا ذکر کرتے ہوئے کیا کہتے ہیں، ذرا ان کو بھی سنیں. صفحہ نمبر اس کا 16 اشرف السوانح کا، دیکھیے ہیڈنگ دکھ رہی ہے، باب چہارم ولادت باسعادت، یعنی تھانوی صاحب کی پیدائش کی بات. اب یہاں لکھتے ہیں حضرت والا کی، یعنی اشرف علی تھانوی کی ولادت باسعادت 5 ربیع الثانی 1280 ہجری کو چار شنبے کے دن بوقت صبح صادق واقع ہوئی. تھانوی صاحب کب کس سن میں پیدا ہوئے؟ 1880 میں. اور اعلی حضرت، تو اعلی حضرت کی عمر کتنی تھی اس تھانوی سے بڑی؟ 8 سال. اعلی حضرت 8 سال بڑے تھے کس سے؟ تھانوی سے. اب آئیے یہاں پر میں ایک نیا رخ بتاتا ہوں. 1386 ہجری میں پھر ایک بار اس کتاب کو دیکھتے ہیں حیات اعلی حضرت. 8 سال اعلی حضرت بڑے تھے تھانوی سے، اور عالم بن کر اعلی حضرت فارغ کب ہوئے؟ جب اعلیٰ کی عمر 2.5 سال ہوئی تو آپ نے پڑھنا شروع کیا 2.5 سال کی عمر سے. اب کس کس عمر میں کیا کیا پڑھا میں آگے تفصیل بتاؤں گا. 2.5 سال سے لے کر پڑھتے رہے تو فارغ کب ہوئے، عالم کب ہوئے، مفتی کب ہو گئے، کب مفتی اور عالم ڈکلیئر کیا گیا؟ آئیے حیات اعلیٰ حضرت میں وہی صفحہ نمبر اس کا 11 جلد نمبر 1 ملک العلماء لکھتے ہیں کہ بتاریخ 14 ماہ شعبان 1386 ہجری میں فاتح فارغ کیا. یہ اس زمانے کی اردو ہے، یعنی آپ فارغ ہو گئے علم سے، اور اسی دن ایک رضاعت کا مسئلہ لکھ کر والد ماجد صاحب کی خدمت میں پیش کیا. جواب بالکل صحیح تھا، والد ماجد صاحب نے ذہین نقاد و تباہ اور وقار دیکھ کر اسی دن سے فتویٰ نویسی کا کام ان کے سپرد فرما دیا. اعلی حضرت 1386 ہجری میں مفتی ہو گئے، فارغ ہو گئے. پیدا کب ہوئے؟ 72 میں. عالم کب بنے؟ 1386 ہجری میں. تو 1386 ہجری میں تو کتنے سال عمر تھی جب آپ عالم بنے، عالم بن کر فارغ ہوئے؟ کتنے؟ 14 سال. یعنی اعلی حضرت کی عمر اس وقت 14 سال تھی. اعلی حضرت 14 سال کی عمر میں عالم بن گئے، اور اشرف علی تھانوی کتنے چھوٹے تھے اعلی حضرت سے؟ تو جب اعلی کی 14 سال عمر ہوں گی تو تھانوی کی عمر کتنی ہوں گی؟ 6 سال. واہ یار، میتھمیٹکس تو ایک نمبر ہے آپ لوگوں کا. 6 سال، یعنی جب اعلی حضرت پڑھ کر فارغ ہو گئے تو یہ 6 سال کے اشرف علی تھانوی کیا تھے؟ بچے تھے. تو 6 سال کے بچے کو دارالعلوم دیوبند میں ایڈمیشن مل گیا تھا؟ نہیں. تو 6 سال کی عمر میں تھانوی صاحب کرتے کیا تھے؟